अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली ख़ान। अक्सर जो है वो वालिदैन की तरफ से, असातिज़ा की तरफ से एक सवाल जो है वो मुझसे पूछा जाता है कि आजकल के जो टीनेजर्स हैं, जो नौजवान बच्चे हैं, ये उस्ताद का अदब नहीं करते, ये वालिदैन का अदब जो है वो नहीं करते। आखिर वजूहात क्या हैं, क्यों हमारे यहाँ जो उस्ताद है वो अपना मकाम जो है वो खोता जा रहा है हमारे माशरे में, या इवन वालिदैन भी। देखिए, हमें बचपन से जो एक चीज़ सिखाई गई है हमारे लिटरेचर के अंदर, वो ये सिखाई गई है कि वालिदैन का एहतराम कीजिए, असातिज़ा का एहतराम कीजिए। उस्ताद जो है वो बहुत मर्तबा मर्तबा है उस्ताद का। उस्ताद जो है वो माँ बाप के बराबर है। हमें ये सारी चीज़ें जो है वो लिटरेचर में हमें सिखाई जाती हैं। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ हम बचपन से सुनते हुए आए हैं। कहीं पर आपने ये सुना है कि शागिर्द का एहतराम कीजिए? कहीं आपको ये लिटरेचर में पढ़ने को मिलता है? किसी कोर्स में कोई जो है वो आपने पढ़ा हो? वालिदैन को कहीं पढ़ाया जाता है कि बच्चों का जो है ना अदब एहतराम करना चाहिए? कोई लिटरेचर आपको नहीं मिलता। ले दे के चंद किताबें असातिज़ा और वालिदैन बच्चों की तरबियत पे लिखी गई हैं आज तक। हमारे यहाँ, हमारे मुल्क में तो बहुत ही कम किताबें इस मौजू पे लिखी जाती हैं। तो और उनमें से भी जो लिखी गई हैं, उनमें से भी कितने वालिदैन जो हैं जो पढ़ते हैं तरबियत के बारे में? नहीं पढ़ते। अब ये यूट्यूब के ज़रिए कुछ जो है वालिदैन सुनना शुरू हुए हैं कि इन मौज़ूआत को भी। तो हमें शुरू से सिखाया जाता है कि सिर्फ वालिदैन की और असातिज़ा की आपने इज़्ज़त करनी है। हमारा उस्ताद क्लास में बच्चों को जिस तरह से जलील करता है, जिस तरह से मारता पीटता है, डांटता है, उसको कोई जो है वो समझाने वाला नहीं है। अब कुछ प्राइवेट स्कूल्स जो हैं वो इस पर सख्ती करने लगे हैं कि असातिज़ा पे जो है वो असातिज़ा पे पाबंदी लग गई है कि अब वो बच्चों को मारे नहीं। लेकिन मारते नहीं भी हैं तब भी बच्चों का एहतराम, इज़्ज़त, क्या उस्ताद उसी तरीके से करते हैं जिस तरह से वो चाहते हैं कि उनकी इज़्ज़त की जाए? इस लेवल पे आप अपने शागिर्द को ले जाने को तैयार हैं कि आप समझें कि ये बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और एहतराम का जो है वो रुतबा रखता है? हम तो शागिर्द को उस लेवल पे ले जाते ही नहीं। मतलब जिस लेवल की इज़्ज़त हम उससे चाहते हैं, क्या उस लेवल पर आप ले जा रहे हैं उसको? नहीं लेके जा रहे। आज का नौजवान बहुत ज़्यादा समझदार हो गया है। उसको पता है, वो फौरी तौर पे देखता है कि जो मुझे पढ़ाया जा रहा है, सुलूक तो बहुत दूर की बात है, चले कि सुलूक आप बदसलूकी कर रहे हैं उसके साथ, वो एक अलग चीज़ है। आपके अपना किरदार उसके सामने है, ठीक है? पहले टीचर्स की लाइफ नहीं पता होती थी स्टूडेंट्स को। आज सोशल मीडिया पे जो है वो बच्चे आपको फॉलो कर रहे हैं, ठीक है? आज आपको, बच्चे को पता है कि ये जो क्लास में बोल रहे हैं, ये क्लास का माहौल, ये क्लास की बातें, क्लास की ज़िंदगी, क्लास से बाहर की ज़िंदगी से बिल्कुल डिफरेंट है। आप क्लास में सिखाते हैं कि मिलजुल के रहना चाहिए, आप स्टाफ रूम में खुद मिलजुल के नहीं रहते। हमें पता होता था कि हमारे, जब हम पढ़ते थे तो हमारे स्टाफ रूम का माहौल कैसा है। बच्चों से कोई छुपती नहीं है चीज़। आप क्लासरूम में कहते हैं कि लड़ाई झगड़ा नहीं करो, स्टाफ रूम में खुद लड़ते हैं। आप पढ़ाते हुए कहते हैं कि जी ज़िंदगी में हमेशा बड़ा सोचना चाहिए, आपकी खुद की सोच उसको नज़र आती है कितनी सी है। आपका अपना इखलाक क्लास में कुछ और होता है और क्लास से बाहर की ज़िंदगी में आपका इखलाक कुछ और होता है। तो बच्चे को ये दोहरा मेयार फौरी तौर पे समझ में आ जाता है। ऐसा उस्ताद जो क्लास में कुछ और है और क्लास से बाहर कुछ और है, उसको कभी भी उसका शागिर्द इज्जत नहीं देगा। आप कहते हैं कि बुराई करना बुरी बात है और आप जो है वो क्लास के बाद घंटों दूसरों की बुराइयां करते हैं, ठीक है? तो ये वो चीज़ें होती हैं जो बच्चा पिक करता है। अच्छा, बचपन में तो वो इज्जत कर रहा होता है क्योंकि बचपन में उसको इतनी चीज़ें नहीं पता होती, लेकिन जैसे ही वो टीन एज में जा रहा होता है तो वो फौरी तौर पे आपको क्रॉस चेक कर रहा होता है। उसको पता होता है कि मेरा उस्ताद जो है वो बाहर की दुनिया में कैसा है। तो जब तक आपका किरदार आपके क्लासरूम लर्निंग और टीचिंग से मैच नहीं करेगा,
آپ کا بچہ آپ کی عزت نہیں کرے گا۔ پہلے زمانے میں بھی انہیں اساتذہ کی عزت لوگ بڑے شان سے بتاتے ہیں کہ وہ فلاں شاگرد کا ایک واقعہ ہے، اور اس نے اپنے جو ہے نا ٹیچر کے پاؤں دھو کے پی لیے تھے۔ وہ ٹیچر آتے تھے تو وہ اس وقت تک بیٹھتا نہیں تھا۔ مطلب 1000 قصے آپ کو ایسے ملیں گے۔ تو بھائی وہ استاد بھی اسی لیول کے تھے جن کے واقعات آپ پڑھاتے ہیں بچوں کو۔ وہ استاد کا مقام بھی وہ استاد ہی کچھ اور تھا۔ ہر استاد کو آپ ان کی کیٹیگری میں نہیں رکھ سکتے کہ سارے استاد کی ان کی جیسی عزت کی جائے۔ تو پہلے سارے اساتذہ کو ان کے جیسا جو ہے وہ کردار بھی اپنانا ہوگا۔ آپ اپنے کردار پہ کام نہیں کرتے، آپ اپنی پرسنل ڈیولپمنٹ پہ کام نہیں کرتے، آپ کی اخلاقیات بگڑی ہوئی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میرا بچہ مجھے جو ہے نا بس یہاں رکھے، آسمانوں میں رکھے اور عزت دیتا رہے۔ وہ نہیں دے گا۔ میں کہیں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ بہت اچھا کام کر رہا ہے بچہ، ٹھیک ہے، وہ کہیں نہ کہیں لازمی طور پر اساتذہ کا اگر وہ ادب و احترام نہیں کرتا وہ مار کھائے گا۔ لیکن آن دا ادر ہینڈ اب ہمارے اساتذہ کو بھی اس چیز کا بھرپور خیال رکھنا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کتنی زیادہ عزت دے رہے ہیں، ہم اپنے بچوں کو جو پڑھا رہے ہیں کیا وہ ہم اپنی زندگی میں اپلائی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ اگر یہ سب کچھ نہیں ہے، آپ کی اپنی پرسنل گروتھ رکی ہوئی ہے اور آپ دوسرے بچوں کو گرو کرنے میں لگے ہوئے، وہ آپ کی عزت نہیں کرے گا۔ اسے پتہ ہوگا کہ میرے اپنے ٹیچر کی جو نالج ہے نا وہ گریجویشن سے آگے کی نہیں ہے۔ گریجویشن آپ اگر خود کتاب نہیں پڑھتے، آپ نے آخری مرتبہ کتابیں وہی پڑھی تھی جو آپ نے اپنے گریجویشن اور ماسٹرز کے دور میں پڑھی تھی، سلیبس کی کتابیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ آؤٹ ڈیٹڈ ہیں، آپ اپنے آپ کو گرو نہیں کر رہے۔ آپ کا بچہ کبھی بھی آپ کو ہر وہ چیز جو آؤٹ ڈیٹڈ ہوتی ہے دنیا اس کو اٹھا کے پھینک دیتی ہے، پھر چاہے آپ ہوں، آپ کا شاگرد ہو۔ اگر آپ وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو گرو نہیں کر رہے، آپ کا بچہ آپ کو نہیں پوچھے گا کہ اس کو لیٹسٹ مینٹور چاہیے، اپ ڈیٹڈ مینٹور چاہیے، اس کو ایک ایسا بندہ چاہیے جو اس کی زندگی کے اندر اس کو ہر لمحے گائیڈ لائن دینے کے لیے تیار ہو۔ شخصیت پسندی جو ہے والی شخصیت نہ بنے آپ کے، آپ کی صرف شخصیت کو پسند کیا جائے۔ آپ بچوں کو، اپنے نوجوانوں کو جن کو آپ نے پڑھایا ان کو ہمیشہ مینٹورشپ دینے کے لیے تیار رہیں، اور اس کے لیے آپ کو خود امپروو کرنا ہوگا، اور اپنے اخلاق کو، اپنے کردار کو بہت زیادہ آپ نے اس پہ کام کرنا ہوگا۔ اپنے شاگردوں کے سامنے اخلاقی برائیوں سے بچنا ہوگا، آپ کو حتی الامکان کوشش کرنی ہوگی کہ آپ ان کے ساتھ کوئی برائی نہ کریں۔ ہو سکتا ہے اس وقت وہ آپ کی ہاں میں ہاں ملا لیں۔ خاص طور پہ ٹیچرز پروفیشنل رائیولری ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ایک دوسرے ٹیچرز کی برائیاں کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ فلاں ٹیچر تو ایسا ہے، فلاں ویسا ہے، ان کے ماضی کے قصے سنا رہے ہوتے ہیں کہ وہ تو ایسے تھے، وہ تو ویسے تھے۔ اب شاگرد آپ سے سن رہا ہے، اس وقت تو وہ آپ کی ہاں میں ہاں ملا رہا ہے کہ جی سر آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن وہ یہ ساتھ ساتھ ریڈ کر رہا ہے کہ میرا استاد ایک دوسرے استاد کی تذلیل کر رہا ہے۔ تو الٹیمیٹلی آپ کی بھی عزت اس کے دل سے ختم ہوگی جس طرح دوسرے کی ہو رہی ہے، کیونکہ آپ ہی نے سکھایا ہے کہ دوسرے استاد کو کس طرح سے تذلیل کیا جاتا ہے۔ کبھی بھی اپنے پروفیشنل رائیولریز کا اپنے اسٹوڈنٹ سے ذکر نہ کریں، کوشش کریں کہ ان کے سامنے آپ ایک مہذب استاد کی ہی حیثیت سے رہیں، نہ کہ ایک عام آدمی کی طرح آپ اس کے ساتھ بیہیو کر رہے ہیں۔ سیم از دا کیس وتھ پیرنٹس۔ اگر آپ بچوں کے سامنے دوسروں کی برائیاں کر رہے ہیں، بچوں کے سامنے خود برائیوں میں ملوث ہیں، تو الٹیمیٹلی جب بچہ خود دیکھے گا کہ آپ خود اپنے جو ہے وہ اخلاقیات کے پہلو کو جو ہے بالائے طاق رکھ چکے ہیں، تو میں کیوں کسی قسم کی اخلاقیات کو، کسی کیریکٹر ایتھکس کو فالو کروں؟ ٹھیک ہے، میں بھی جو دل چاہے کروں، کیونکہ آپ جب اپنا وقار کھو دیتے ہیں تو پھر بچہ جو دل چاہے، آپ جیسا دل چاہے آپ سے جو ہے وہ بیہیو کرتا ہے۔ تو بحیثیت استاد، بحیثیت والدین، نوجوانوں کو سیریس لیں، ان کے سامنے اپنے وقار کو جو ہے نہ کھوئیں، خالی اس امید پہ کہ میں استاد ہوں اور بچے کو میری جو ہے وہ بہت زیادہ عزت کرنی چاہیے۔ یہ فلسفہ پرانا ہو گیا، آج کے نوجوان اس پہ کام نہیں کرتے۔ آج کے نوجوان کو عزت چاہیے تو وہ عزت دے گا، اور یہ ہمیشہ سے ہوتا ہوا ہے۔ چاہے آپ مذہبی طور پہ جو ہے اس پہ بات کر لیں، چاہے آپ دنیاوی طور پہ کر لیں، عزت ہمیشہ پہلے دی جاتی ہے پھر بدلے میں آپ کو ملتی ہے۔ لیکن آپ اگر نہیں دے رہے تو آپ امید نہ رکھیں کہ آپ کو بھی ملے گی، چاہے آپ کے پاس ٹائٹل کوئی بھی لگا ہو۔